बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ सुहेल बड़ाइच और आज मेरा मौजू मेरे व्लॉग का मौजू ये है कि जो आने वाला मुस्तकबिल है सियासी, उसके लिए तीनों बड़ी सियासी जमातें क्या तैयारी कर रही हैं और किस तरह से उसको डील करना चाह रही हैं। तहरीक इंसाफ के वज़ीर आला का लाहौर का दौरा क्यों था, क्या मकासद थे, कितने अचीव हुए, कितने नहीं हुए। इसी तरह जो 27 दिसंबर को मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की हर साल बरसी होती है, इस दफ़ा 18वीं बरसी थी और मैं भी यहाँ से सिर्फ तकरीबन 1 घंटे की मुसाफत पे सखर में ठहरा हुआ हूँ। मैं भी उसमें शरीक हुआ और उसमें जो नुमायाँ तरीन बात इस दफ़ा आई कि चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के बाद मुझे ऐसे लगता है कि एक चार्टर ऑफ फ्रेंडशिप जो है वो नए सिरे से तय हो रहा है पीपल्स पार्टी में और नून में, और जिसकी बुनियाद शायद आने वाले सियासी हालात में आपस में इकट्ठे रहने और अब जो जमहूरी रवायात और आइन के साथ जो इनके मामलात हैं उनको इकट्ठे रह के लड़ना है। कहा जाता है कि ये वफद जो था एक खैर सगाली के तौर पे आया, बिल्कुल दुरुस्त है। ये भी दुरुस्त है कि स्पीकर सरदार अय्याज सादिक, राना सनाउल्लाह साहब और इस्लामाबाद से तारिक फजल चौधरी साहब का ये जो 3 रुकनी वफद आया था, इसने कोई ख़ास पैगाम नहीं दिया कि पीपल्स पार्टी के लीडरशिप को, लेकिन ये ज़रूर हुआ कि उनका बड़ा पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। बिलावल भुट्टो ने और जरदारी साहब ने इस्तकबाल किया, ख़ुद बाहर दरवाजे तक आए, इन्हें अंदर लेके गए और फिर इसी तरह इन्हें बाहर छोड़ के गए, तो और बहुत अच्छी बातें हुई। लेकिन मुझे ये लगता है कि ये जो दौरा था, चाहे इसमें आपस में कोई नई चीज़ ना भी कन्वे की गई हो, लेकिन इसका एक पैगाम है और वो पैगाम ये है कि इन्होंने सियासी जमातों ने जो लग रहा था कि क्रैक्स पड़ जाएंगे, ख़ासकर नए सूबे बनाने पे, एनएफसी पे या आने वाली जो तरामीम है उस पर, तो मेरा ख्याल है कि उन्होंने इस हवाले से आपस में बहुत सारी स्ट्रेटजीज़ तय की हों या ना हों, लेकिन ये इकट्ठे चलेंगे। और मुझे जो कहानी पता चली है कि ये वफद ज़ाहिर है कई साल तो नहीं आया। मरियम साहबा एक दफ़ा आई थी बरसी पे, और इससे पहले जब मोहतरमा की शहादत हुई थी तो नवाज शरीफ साहब भी आए थे, लेकिन उसके बाद ये सिलसिला मौकूफ़ हो गया और कई दफ़ा टेंशनें भी हुई, एक दूसरे के ख़िलाफ़ बयानात भी हुए, मफादात भी ज़ाहिर है सबके अलग अलग हैं, सूबे अलग अलग हैं, सोच अलग अलग है और दोनों के प्राइम मिनिस्टर के कैंडिडेट भी अलग अलग हैं। तो अब ये अचानक क्यों हुआ? तो मुझे जो स्टोरी अंदर की पता चली है कि ये जिस दिन फील्ड मार्शल साहब के यहाँ शादी थी, तो वहाँ पे सारी सियासी लीडरशिप जो हुकूमत की इत्तेहादी है ये मौजूद थी। मियाँ नवाज शरीफ भी मौजूद थे, आसिफ जरदारी साहब भी मौजूद थे और एक ही टेबल पर ये बैठे थे। और वहाँ मियाँ नवाज शरीफ साहब ने शहबाज शरीफ साहब को ये कहा कि भाई आप जो है क्या इस दफ़ा वहाँ डेलीगेशन भेज रहे हैं? तो फिर उसी वक्त राना सनाउल्लाह साहब की ड्यूटी लगी। फिर एक 3 रुकनी वफद जो है वो तय हुआ, जिसमें सरदार अय्याज सादिक साहब थे, राना सनाउल्लाह साहब थे और तारिक फजल चौधरी साहब थे। और राना सनाउल्लाह साहब ज़ाहिर है पॉलिटिकल नैरेटिव जो है नून का उसको हैंडल करते हैं, शहबाज शरीफ साहब के भी बहुत करीब हैं, नवाज शरीफ का की सोच के भी जो है तशरीह वही करते हैं आजकल, तो इसलिए उनका भी यहाँ आना काफ़ी मानी खेज था। और फिर मुझे कुछ मौका भी मिला उनके ख्यालात सुनने का, तो ऐसा लगता है कि राना सनाउल्लाह तो इस बारे में बड़ा वाज़ेह है कि ये जो नया इत्तेहाद है, जिसको हाइब्रिड इत्तेहाद कह लें, सियासी एक नई अलायंस कह लें कि जिसमें मुक़्तदरा, जिसमें नून, जिसमें पीपल्स पार्टी शामिल है, तो उनकी तो ये वाज़ेह बार बार वो ये कह रहे हैं कि अगर इन तीनों में से कोई एक भी पीछे हटा तो फिर ये काम नहीं चलेगा, ये सिलसिला नहीं चलेगा, ये हुकूमत नहीं चलेगी और ना ये निज़ाम चल सकेगा और फिर तीनों को नुकसान पहुंचेगा। और उसका जो बेनिफिशरी है वो इमरान खान होगा, और इमरान खान शायद मौजूदा जो मुक़्तदरा है और जो मौजूदा सेटअप है
اس سے زیادہ کہیں منتقم مزاج بھی ہوگا اور ان سے سب سے پھر وہ اپنا اپنا حساب بھی پورا کرے گا. تو یہ کیلکولیشن ہے جس کی وجہ سے یہ سب اکٹھے بھی ہیں, اور شاید دوسرا یہ بھی چاہتے ہیں کہ کسی ایک فریق کو پیچھے نہ دھکیلا جائے, چاہے وہ پیپلز پارٹی ہو چاہے وہ نون ہو. تو یہ مجھے ایک جو نیو چارٹر آف فرینڈشپ ہے اس میں بنیاد یہ لگتی ہے کہ یہ دونوں ایک دوسرے کو پیچھے دھکیلنے یا ایک دوسرے کو اگنور کرنے جو ہے اس کے حوالے سے مزاحمت کریں گے اور اکٹھے رہنے کی کوشش کریں گے اور ایک دوسرے کے مفادات کا تحفظ کرنے کی کوشش کریں گے. دوسرا معاملہ یہ ہے کہ تحریک انصاف کے جو وزیر اعلیٰ ہیں وہ ظاہر ہے ان کو نیا بنایا گیا ہے, وہ کچھ کر کے دکھانا چاہتے ہیں. اور اس وقت جو گروپ ہے تحریک انصاف کے اندر, اگر ایک گروپ کو فاختہ گروپ کہا جائے جو چاہتے ہیں کہ ڈائلاگ ہو, جو چاہتے ہیں کہ وائلنس نہ ہو, جو چاہتے ہیں کہ کوئی کسی نہ کسی طریقے سے تحریک انصاف کی موجودہ نظام میں جگہ بن جائے, یہ اس کو پیچھے دھکیل دیا گیا ہے. چاہے وہ بیرسٹر گوہر ہیں یا اسد کیسر صاحب ہیں, اس کی بجائے جو گروپ ہے وہ وزیر اعلیٰ آفریدی صاحب جو ہیں ان کو علیمہ خان, یوٹیوبرز اور دوسرے سارے سراہ بھی رہے ہیں اور ان کو سپورٹ بھی کر رہے ہیں. اور ظاہر ہے ان کے بیانات بھی اور ان کی جو گفتگو ہے وہ بھی انہیں محظوظ کر رہی ہے, اور اس سے وہ سمجھتے ہیں کہ یہی پی ٹی آئی کا بیانیہ ہے. جو بیرسٹر گوہر کا یا جو فاختائیں تھیں ان کا جو بیانیہ تھا وہ ٹھیک نہیں تھا, اور عقابوں کا بیانیہ جو ہے وہی ٹھیک ہے. تو ان کا جو دورہ لاہور تھا یہ دراصل عقابوں کے بیانیے کو آگے بڑھانا تھا, اور یہ بھی شاید توقع تھی کہ یہاں پہ جو بہت عرصے سے اسٹریٹ پاور سوئی ہوئی ہے لاہور کی, شاید وہ جاگ جائے. ووٹ پاور تو انہیں یقین ہے کہ وہ موجود ہے, لیکن وہ اسٹریٹ پاور میں تبدیل نہیں ہو رہی. تو اسی لیے عوامی مقامات پر جانے کا فیصلہ کیا. پنجاب اسمبلی جانا ظاہر ہے لاہور کی مشہور ڈیسٹینیشن ہے, جو شاہی قلعے کے ساتھ جو فوڈ منڈی ہے وہ بھی ظاہر ہے ایک عوامی سپیس ہے جہاں رش بھی رہتا ہے اور لوگ آتے جاتے بھی ہیں, وہاں جانا بھی آسان ہے. تو یہ دو ڈیسٹینیشن, اور دوسری بھی جتنی ڈیسٹینیشن تھی یہ توقع کی جا رہی تھی کہ شاید عوام جو ہے ان کے بڑے بڑے ہجوم آ جائیں گے, لیکن کوئی ایسا ہمیں آؤٹ پورنگ یا بہت زیادہ اسپونٹینیس لوگوں کا ایسے آنا وہ تو نہیں ثابت ہوا. یہ درست ہے کہ ظاہر ہے پارٹی کے جو آفس بیرر تھے اور جو ان کے ساتھ لوگ آئے ہوئے تھے وہ ضرور موجود تھے, ان کی موجودگی بھی نظر آئی. دوسری طرف پنجاب حکومت نے بھی غیر ضروری پینک کا اظہار کیا. راستے بند کرنے سے یا پابندیاں لگانے سے میرا نہیں خیال کہ اس سے ان کے سیاسی استحکام کا اظہار ہوا. یہ پینک کے جو ڈیسیژن ہوتے ہیں یہ اچھے نہیں ہوتے ہیں, اور میرا خیال ہے کہ اگر سہیل آفریدی صاحب کو فری ہینڈ بھی دے دیا جاتا تو پھر بھی کچھ نہ ہوتا, پھر بھی شاید کوئی ایسی وہ سچویشن کریٹ نہ کر سکتے جس سے کہ پنجاب حکومت ڈیسٹیبلائز ہوتی یا تحریک انصاف زندہ ہو جاتی یا عمران خان کی رہائی کا مطالبہ پیش ہو جاتا. یا ہاں البتہ یہ درست ہے کہ اگر شاید فری ہینڈ دیتے تو یہ تاثر ضرور جاتا کہ پی ٹی آئی کو کام کرنے کی اجازت مل گئی ہے. تو شاید اس لیے وہ چاہتے ہیں کہ جو مرکز کا رویہ ہے, جو اسٹیبلشمنٹ کا رویہ ہے, اسی کے ساتھ ہی ہم قدم ملا کے چلیں, اور انہوں نے ایک سختی کا رویہ رکھا. لیکن دوسری طرف جو بدتمیزی ہوئی خاص کر پنجاب اسمبلی میں ایک دوسرے سے, جس طرح سے تحریک انصاف نے جواب دیا اور جس طرح سے کئی سوالات بھی ہوئے, انہی سوالات کو بڑے پازیٹیو انداز میں, سویٹ انداز میں بھگو کر کیا جا سکتا تھا. اور اس کی بجائے جو سوالات اس طرح سے ڈائریکٹلی کرنا جو ہے وہ بھی کئی دفعہ اچھا نہیں لگتا. تو مجھے بھی 40 سال کا تجربہ تو ہے, میں نے بھی زندگی میں مشکل ترین سوال پوچھے ہیں, لیکن کوشش کیا کہ جس سے سوال پوچھا جائے اس کی ذلت یا اس کی جو ہے اس کو نیچے لگانا مقصد نہ ہو,
حقیقت حال جاننا مقصد ہو. تو سوال کا مقصد جب یہ لگے کہ کسی کو آپ الزام لگا رہے ہیں یا کسی کو برا بھلا کہہ رہے ہیں تو یہ برا بھی لگتا ہے، لیکن دوسری طرف جواب دینے والے کی بھی ہینڈلنگ ہوتی ہے کہ وہ کسی نیگیٹو چیز کو کس طرح پازیٹیو میں بدل سکتا ہے. تو میں تو دونوں کی مس ہینڈلنگ سمجھتا ہوں، کویسچن کرنے والے کی بھی مس ہینڈلنگ اور جواب دینے کے والے کی بھی مس ہینڈلنگ. اگر نیگیٹو بھی سوال آ جائے تو اس کو پازیٹیو بنایا جا سکتا ہے، اور نیگیٹو سوال کرنا ہو تو اس کو پازیٹیو انداز میں بھی سوال کیا جا سکتا ہے. تو میرے خیال میں اچھی جرنلزم یہ ہے کہ ٹیکنیکس کو استعمال کیا جائے، روڈ لہجے کو دونوں طرف سے اس کو رد کرنا چاہیے. تو باقی بات یہ ہے کہ سب تیار ہیں کہ کچھ شاید 8ویں ترمیم آ جائے، شاید کوئی نئی سیاسی تبدیلیاں آ جائے، شاید پی ٹی آئی کا کوئی رستہ کھول جائے، یا شاید حکومت پر دباؤ بڑھ جائے. دیکھیے آنے والے دنوں میں کیا کچھ واقعی نیا ظہور پذیر ہوگا، یا یہ ٹرین اسی طرح پیسنجر ٹرین کی طرح چلتی رہے گی.